السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. خواب میں بچے یا بچی کی ولادت، پیدائش، ڈیلیوری دیکھنا کیسا ہوتا ہے؟ اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس کے یہاں لڑکے کی یا لڑکی کی، بچے کی یا بچی کی پیدائش اور ولادت ہوئی ہے تو ایسے خوابوں کی میننگ اور تعبیر کیا ہوتی ہے، یہی ہم آج آپ کو سمجھانے والے ہیں. چنانچہ اس سلسلے میں پہلا خواب ہے، کسی خاتون نے دیکھا خواب میں کہ اس کے یہاں لڑکی کی ولادت ہوئی ہے، لڑکی پیدا ہوئی ہے، تو اس کا مطلب اور اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ اس خاتون کو مالی فائدہ ہوگا، کاروباری اعتبار سے یا کسی بھی اعتبار سے اس کو کثرت سے، مال سے یا مال میں برکت سے نوازا جائے گا. اور اس خواب کی ایک دوسری تعبیر یہ بھی بیان کی جاتی ہے کہ جس خاتون نے اپنے یہاں لڑکی کی ولادت اور پیدائش دیکھی ہے، اس خاتون کو اس کے اپنوں کی جانب سے، اس کے گھر والوں کی جانب سے یا اس کے عز و قارب رشتہ داروں والوں کی جانب سے اس کو کوئی خبر خوشی کی ملے گی، کوئی خوشی کی بات پیش آئے گی. یعنی خاتون کا خواب میں لڑکی کی پیدائش دیکھنے کا خواب اچھا ہوتا ہے. دوسرا خواب ہے مرد کا خواب میں لڑکے کی پیدائش دیکھنا. کسی مرد نے خواب میں دیکھا کہ اس کے یہاں لڑکے کی پیدائش ہوئی ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر اس مرد کی بیوی حاملہ نہیں تھی، پریگننٹ نہیں تھی، اور اس نے اپنے گھر لڑکے کی ولادت دیکھی ہے، تو پھر اس کے یہاں لڑکی پیدا ہوگی. اور اگر خواب میں دیکھا کہ لڑکی پیدا ہوئی ہے، کسی مرد نے خواب میں دیکھا کہ اس کے گھر لڑکی پیدا ہوئی ہے، تو پھر اس کی تعبیر الٹی ہوتی ہے، یعنی ریئل زندگی میں اس کے یہاں لڑکا جنم لے گا، لڑکے کی ولادت اور پیدائش ہوگی. تیسرا خواب ہے کسی بادشاہ یا امیر کی بیوی کا دیکھنا کہ اس کے یہاں لڑکا پیدا ہوا ہے. کسی بادشاہ کی بیوی نے یا کسی مالدار آدمی کی بیوی نے دیکھا کہ اس کے یہاں لڑکا پیدا ہوا ہے، تو یہ خواب اس بات کی دلیل ہوتا ہے کہ اس کے شوہر کو بہت سا مال ملے گا، یا اس کے کاروبار میں بہت ترقی اور بڑھوتری اور برکتیں ہوں گی، یعنی بہت اچھا خواب ہے یہ بھی. چوتھا خواب ہے بادشاہ کے یہاں لڑکا پیدا ہونا. کسی بادشاہ نے دیکھا کہ اس کے یہاں لڑکا پیدا ہوا ہے، تو یہ خواب بادشاہ کے حق میں اچھا نہیں ہے، بلکہ غم، پریشانی اور مصیبت ملنے کی دلیل اور نشانی ہے. پانچواں خواب ہے امیر آدمی نے دیکھا کہ لڑکی کی ولادت ہوئی ہے اس کے یہاں. کسی مالدار آدمی نے دیکھا کہ اس کے گھر میں لڑکی پیدا ہوئی ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا غمگین ہوگا، پریشانیاں اس کے سامنے آئیں گی، مصیبتوں کا سامنا کرے گا. چھٹا خواب ہے کوارے لڑکے نے دیکھا کہ اس کے یہاں لڑکی کی ولادت ہوئی ہے. ایک ایسا لڑکا جس کا ابھی تک نکاح ہی نہیں ہوا، شادی ہی نہیں ہوئی، اس نے خواب میں دیکھا کہ اس کے یہاں لڑکی کی ولادت ہوئی ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ اس خواب دیکھنے والے کا نکاح جلدی ہو جائے گا اور شادی کی خوشیاں اس کو جلدی نصیب ہوں گی. تو یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں لڑکا یا لڑکی، بچہ یا بچی کی ڈیلیوری، ولادت اور پیدائش کی کیا تعبیر ہوتی ہے، کون اس طریقے کا خواب دیکھے تو تعبیر کیا ہے، مالدار دیکھے تو کیا ہے، غریب دیکھے تو کیا ہے، بادشاہ دیکھے تو کیا ہے، یہ ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں. امید کرتے ہیں یہ کلپ ہماری آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. دوستوں سے شیئر کیجئے. اگر آپ ان خوابوں کے علاوہ کسی اور خواب کی تعبیر ہم سے جاننا چاہتے ہیں تو اس کا آسان، ایزی اور بالکل سیدھا سا راستہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور اپنا خواب لکھتے ہوئے نام بتائیں، اور جس نے خواب دیکھا اس کے بارے میں چند ضروری انفارمیشن ہم سے شیئر کریں. انشاءاللہ پھر ہم فرائیڈے کمنٹ باکس میں آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے. ایک تو یہ بتائیں خواب کس نے دیکھا ہے، مرد نے یا عورت نے، شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، خواب دیکھنے سے پہلے استخارہ تو نہیں کیا تھا، جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے، خواب رات میں دیکھا ہے یا دن میں، خواب دیکھنے والے کا نام کیا ہے. یہ چند بیسک باتیں ہم سے شیئر کریں، پھر فرائیڈے کمنٹ سیکشن کا انتظار کریں. انشاءاللہ ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے. حیات باقی، ملاقات باقی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.